آفیسر صاحبان آج سبق دوش ہوئے ہیں، یہ نہایت ہی شریف النفس مالک تھے اور کافی تجربہ کار تھے، تو ہمیں اس سروس کے دوران ان سے کافی سیکھنے کو ملا ہے، اور بالکل یہ ایک واضح گائیڈ تھے سبارڈینیٹ کے لیے، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے۔